بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ابھی آج ہم اپنے فارم اے آر ڈبلیو فارم سسٹم میں موجود ہیں اور ابھی آپ کے سامنے جو رائس ہے وہ مشین سے ہم لگائیں گے. یہ جہانگیر آباد ضلع اکاڑا میں ہے, یہاں پہ میری ساری مینجمنٹ بھی موجود ہے اور یہ ایکسپرٹ آئے ہیں وہ لگانے کے لیے. تو آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ رائس جو ہے وہ مشین سے کیسے لگتی ہے, اور میں خود آپ کو دکھاؤں گا بطور فارمر کہ اس کو ہم نے کیسے لگانا ہے. اور میری سارے فارمر سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ مشین پہ آئیں تاکہ زیادہ سے زیادہ آپ کا کام تیز ہو سکے. تھینک یو. چلو جی. رائس لگائی ہے ابھی, اور اس طریقے سے ہم اپنی پروڈکشن بڑھا سکتے ہیں اور پاکستان میں جو زراعت ہے اور جو ذمہ دار ہیں ان کا فائدہ ہو سکتا ہے اس مشین سے جو چائنا کی ہے. اور یہ آپ دیکھیں اس طریقے سے ہم اس کو لگا رہے ہیں. تو سب دوستوں کا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو.